بسم اللہ الرحمن الرحیم <تصفح> حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے روز ولادت کی مناسبت سے آپ تمام خواتین کو اور تمام اسلامی ملکوں کی خواتین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور خداوند عالم سے دعاگو ہوں کہ جس راستے پر چلتے ہوئے خدا نے دنیا کی محترم خواتین کو اپنا مقرب قرار دیا ہے اسی راستے پر آپ بھی چلیں تاکہ اعلی اسلامی مقاصد تک رسائی حاصل کر سکیں یہ بات خواتین کے لیے باعث فخر ہے کہ حضرت صدیق طاہرہ سلام اللہ علیہ کے یوم ولادت باسعادت کو یوم خواتین قرار دیا گیا ہے یہ ایک افتخار ہے اور ذمہ داری بھی میں خود کو حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے ذکر کے لائق نہیں سمجھتا صرف ایک روایت پر اکتفا کروں گا جس کا ذکر اصول کافی میں معتبر سند کے ساتھ کیا گیا ہے اور وہ روایت یہ ہے کہ امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ فاطمہ سلام اللہ علیہ اپنے پدر بزرگوار کی رحلت کے بعد صرف پچھتر دن زندہ رہیں اور ان پچھتر دنوں میں آپ پر حزن و ملال تاری رہتا تھا اور جبریل امین آپ کی خدمت اقدس میں آتے تھے اور تازیت پیش کرنے کے بعد آئندہ کے مسائل سے آگاہ کرتے تھے ظاہر روایت یہ ہے کہ ان پچھتر دنوں میں جبریل امین کا آنا جانا زیادہ تھا اور میں نہیں سمجھتا کہ صف اول کے انبیاء کے علاوہ کسی اور کے بارے میں اس طرح کی روایت ذکر کی گئی ہو جیسا کہ صدیق طاہرہ کے بارے میں ذکر کیا گیا ہے کہ پچھتر دنوں کی زندگی میں جبریل امین کی آمد و رفت رہتی تھی اور جبریل امین آئندہ رونما ہونے والے مسائل اور حالات سے ان کو باخبر کرتے تھے اور جو کچھ ان کی ضروریت کے ساتھ پیش آنے والا تھا اس کے بارے میں ان کو آگاہ کرتے تھے اور حضرت امیر علیہ السلام ان کو لکھتے تھے امیر العمن حضرت علی علیہ السلام حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے بھی کاتب وہی تھے جس طرح سے کاتب وحی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے البتہ رسول اکرم کی رحلت کے ساتھ ہی احکام کے حامل وحی الہی کا سلسلہ منقطع ہو گیا لیکن ان پچھتر دنوں میں امیر المؤمنین حضرت صدیق طاہرہ کے کاتب وحی تھے کسی کے لیے جبریل امین کا نازل ہونا کوئی معمولی بات نہیں ہے خیال نہ کیا جائے کہ ہر ایک کے لیے جبرائیل امین نازل ہوتے تھے اور نہ ہی اس کا امکان ہے جبرائیل کے نازل ہونے کے لیے مقام جبرائیل اور جس پر ان کو نازل ہونا ہوتا ہے ایک تناسب ضروری ہے چاہے ہم اس بات کے قائل ہوں کہ جس پر جبرائیل نازل ہو رہے ہیں وہ ولی یا پیغمبر خدا سبب ہیں اور وہ جبریل کو نازل کرتے ہیں یا ہم کہیں کہ خدا بند عالم جبریل کو معمور کرتا تھا کہ جاؤ اور ان مسائل کو بیان کرو اب چاہے بعض اہل نظر کی بات مان لیں جو وہ بیان کرتے ہیں اور چاہے اس نظریے کو مانیں جسے اہل مانا بیان کرتے ہیں یہ بات قطعی ہے کہ اس شخص کی روح کہ جس کے پاس جبرائیل آتے ہیں اور خود جبرائیل کے مابین کے جو روح اعظم ہیں ایک تناسب کا ہونا لازمی ہے اور یہ تناسب جبرائیل کے جو روح اعظم ہیں اور صف اول کے انبیاء جیسے رسول خدا اور موسیٰ و عیسیٰ و ابراہیم علیہ السلام اور ان کی مانند ہستیوں کے درمیان رہا ہے یہ تناسب تمام انبیاء کے درمیان نہیں تھا اور اس کے بعد بھی کسی کے درمیان نہیں تھا یہاں تک کہ ایم معصومین علیہ السلام کے بارے میں بھی میں نے نہیں دیکھا کہ ان کے بارے میں اس طرح سے وارد ہوا ہو کہ جبرائیل ان کے لیے نازل ہوئے ہوں صرف حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی ذات ہے کہ جن کے بارے میں میں نے دیکھا ہے کہ ان پر رسول اسلام کی وفات کے بعد کے پچہتر دنوں میں جبرائیل بارہا فاطم زہرا پر نازل ہوتے اور جو کچھ ان کی ضروریت پر گزرنے والا ہے اور دیگر مسائل کے بارے میں آپ کو آگاہ کرتے اور حضرت امیر علیہ السلام ان کو تحریر فرماتے تھے اور شاید جبرائیل نے جو مسائل بیان کیے ان میں سے ایک مسئلہ ان کی ذریت میں عظیم ہستی حضرت صاحب الامر علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ جس کا ذکر جبرائیل نے حضرت زہرا سلام اللہ علیہ سے کیا تھا اور شاید انہی مسائل میں سے ایران کے مسائل بھی ہوں ہمیں نہیں معلوم البتہ یہ ممکن ہے بہر صورت میں اس فضیلت اور عظمت کو حضرت زہرہ سلام اللہ علیہ کے تمام فضائل سے بالا تر سمجھتا ہوں اگرچہ دیگر فضائل بھی بہت عظمت کے حامل ہیں اور یہ فضائل بھی صف اول کے انبیاء اور اس مرتبے کے اولیاء کے سوا کسی اور کو حاصل نہیں ہوئے اور جیسا کہ روایت میں وارد ہوا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام ان پچھتر دنوں میں کسی اور پر نازل نہیں ہوئے یہ ایک عظیم فضیلت ہے جو صرف حضرت صدیق طاہرہ سے مخصوص ہے اور آپ اور ہم سب کو افتخار ہونا چاہیے کہ اس دن کو یوم خواتین سے موسوم کیا گیا ہے اور ہمیں اس ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے مسئولیتشم بہتر بگیریم